प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यस्सु के जलाली और असली नाम में आप सबको मेरा सलाम। मैं साइमा शिमोन आपको वेलकम करती हूँ कलाम की रोशनी में। अजीज़ों, मुझे उम्मीद है कि आपको जो पिछला प्रोग्राम है वो भी बहुत अच्छा लगा होगा। वो टॉपिक बहुत डिफरेंट था और मुझे काफ़ी कॉल्स आई और बहुत ज़्यादा सराहा। थैंक यू सो मच। और आपके कमेंट्स जो रेगुलरली मैं चेक करती हूँ, थैंक यू। आप रेगुलरली कमेंट्स करते हैं और इससे मुझे हौसला मिलता है ताकि मैं खुदा के कलाम को और शेयर कर सकूं। तो अजीज़ों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले हम छोटी सी एक दुआ करेंगे ताकि हम खुदा के कलाम के लिए खुद को तैयार कर सकें। तो आए अजीज़ों, हम अपनी आंखों को बंद करेंगे और खुदा की हजूरी को महसूस करेंगे। कदूस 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 खुदा रब्बुल अफ़वाज, तेरा शुक्र करते हैं ऐ यस्सु नासरी, तू जो हमारी ज़िंदगियों का खुदा निगहबान है, तो हमारी ज़िंदगियों की निगहबानी करता है। ऐ खुदा गुज़श्ता हफ्ते तूने हमारा ख्याल रखा, हमारी मदद हिफाजत की, और जबकि ऐ खुदा हमारी ज़िंदगी में ये नया हफ्ता शुरू होने वाला है, ऐ यस्सु नासरी, इसमें तू हमारी मदद हिफाजत करना। और ऐ खुदा आज का जो कलाम है हमारी जिंदगियों में खुदा 100 गुना फल लाए। ऐ खुदा जितनी भी जिंदगियां तेरे हुजूर झुकती हैं, तुझसे दुआ करती हैं और तुझसे मांगती हैं, एक एक जिंदगी को ऐ खुदा अपने रूह से भरना। ऐ खुदा आज का कलाम इन जिंदगियों के लिए ऐ खुदा बायस बरकत हो, उनकी जिंदगियों में रिवाइवल आए। ऐ खुदा जब मैं तेरा कलाम तेरे लोगों के साथ शेयर करती हूँ, ऐ यस्सु नासरी, इनको समझ दे, अकल दे, फहम दे। और ऐ खुदा जब मैं कलाम देती हूँ, तेरा पाक रूह मुझमें होकर बोले। और ऐ खुदा इनकी जिंदगियों में तब्दीली आए। ऐ खुदा इनकी जिंदगियों में खुदा तेरे पाक नाम का जलाल जाहिर हो। ऐ खुदा एक एक जिंदगी को छूना और मसा करना और अपनी बरकतों से भरना और अपने फजल को जारी करना है यस्सु नासरी। ऐ खुदा जब ये तेरे कलाम को सुनते हैं, इनकी जिंदगियों में तेरा कलाम की नदियां बह जाएं। और ऐ खुदा ऐसी नदियां जारी हो ताकि ऐ खुदा और जिंदगियां भी सराब हो तेरे कलाम के वसीला से। ऐ खुदा छूना और मसा करना और अपनी बरकतों से भरना। तेरे प्यारे बेटे खुदा यस्सु के नाम से मांगती हूँ, आमीन। अजीजों, आज का जो टॉपिक है, आज का टॉपिक बहुत ही डिफरेंट होने वाला है। जैसे पिछला मेरा टॉपिक बहुत डिफरेंट था, इसी तरह आज का भी टॉपिक बहुत डिफरेंट है। तो आज हम बात करेंगे खुदावंद के कलाम के हिसाब से फॉल्स टीचिंग क्या है। तो आज हम फॉल्स टीचिंग के बारे में सीखेंगे। तो मैं सबसे पहले जो हवाला पढ़ना चाहूंगी, दूसरा पतरस उसका दूसरा बाब और उसकी पहली आयत। आज का जो हमारा पहला हवाला है वो है दूसरा पतरस उसका 2 बाब और उसकी पहली आयत। खुदावंद के कलाम में कुछ यूं मरकूम है, और जिस तरह उस उम्मत में झूठे नबी भी थे, उसी तरह तुम में भी झूठे उस्ताद होंगे, जो पोशीदा तौर पर हलाक करने वाली बिदअतें निकालेंगे और उस मालिक का इनकार करेंगे जिसने उन्हें मोल लिया था, और अपने आप को जल्द हलाकत में डालेंगे। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की खास बरकत हो। इसी के साथ मैं दूसरा हवाला पढ़ूंगी, यिर्मयाह उसका 14 बाब और उसकी 14 आयत। यिर्मयाह उसका 14 बाब और उसकी 14 आयत। खुदावंद के कलाम में कुछ यूं मरकूम है, तब खुदावंद ने मुझे फरमाया कि अम्बिया मेरे नाम लेकर झूठी नबूवत करते हैं। मैंने ना उनको भेजा और ना हुक्म दिया और ना उनसे कलाम किया। वो झूठी रोया और झूठा इल्म, गैब और बतालत अपने दिलों की मक्कारी नबूवत की सूरत में तुम पर जाहिर करते हैं। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की खास बरकत हो। अजीजों, मैंने आज आपके सामने 2 हवालाजात पढ़े, एक नए अहदनामा में से और एक पुराने अहदनामा में से। हम जब नए अहदनामा में जाते हैं और उसमें जो है पतरस का जो आम खत है उसका दूसरा बाब और उसकी पहली आयत, दूसरा पतरस का जो खत है उसमें से मैंने ये हवाला लिया। और जिस तरह उस उम्मत में झूठे नबी थे, उसी तरह तुम में भी झूठे उस्ताद होंगे।
جو پوشیدہ طور پر ہلاک کرنے والی بدعتیں نکالیں گے۔ تو عزیزوں، ہمارے ارد گرد ہم جب دیکھتے ہیں بہت ساری ایسی مشنز ہیں، ایسی ڈینومینیشنز ہیں جو کہ بدعت کی تعلیم دے رہی ہوتی ہیں۔ یعنی میں کسی ڈینومینیشن کا نام نہیں لوں گی، لیکن آپ ان کے پھلوں سے ان کو جان لیں گے، کیونکہ کلام ہمیں صاف طور پر بتاتا ہے کہ تم ان کے پھلوں سے ان کو جان لو گے۔ تو جب آپ ان کی تعلیم کو سنتے ہیں، بعض چیزیں انہوں نے بائبل سے لی ہوتی ہیں، بعض انہوں نے خود سے ہی کریٹ کی ہوتی ہیں، یا بدعت کو پروموٹ کرنے کے لیے انہوں نے نئی نئی چیزیں بنائی ہوتی ہیں۔ تو کوئی جھنڈے کے نیچے سے گزار کر بپتسمہ دیتا ہے، کوئی کچھ کرتا ہے، تو مختلف طریقوں سے مختلف ایسی بدعتوں کو انہوں نے پروموٹ کیا ہوتا ہے کہ وہ لوگ ان سے امپریس ہو کر اور خدا کے کلام کو چھوڑ کر ان کی طرف چلے جاتے ہیں، کیونکہ کافی زیادہ ایسے لوگ ہیں جو کہ بدعتی تعلیم پر عمل بھی کرتے ہیں اور ان کو مانتے ہیں، ان کے ماننے والے ہوتے ہیں۔ تو خداوند کا کلام تو ہمیں صاف کہتا ہے، جس طرح اس امت میں جھوٹے نبی بھی تھے، اب یہ اس امت میں، یعنی ایسی امت جو پرانے عہد نامہ میں ہم دیکھتے ہیں جس میں کیا تھے، جھوٹے نبی بھی، کیونکہ یہ ریفرنس حوالہ جو میں نے سیکنڈ پڑھا ہے، جو پرانے عہد نامہ میں جب ہم جاتے ہیں تو یرمیہ میں 14 آیت دیکھتے ہیں، تب خداوند نے مجھے فرمایا کہ انبیاء میرے نام لے کر جھوٹی نبوت کرتے ہیں، میں نے نہ ان کو بھیجا، نہ ان کو حکم دیا، اور نہ ان سے کلام کیا۔ وہ جھوٹی رویا اور جھوٹا علم غیب اور بطالت اور اپنے دلوں کی مکاری نبوت کی صورت میں تم پر ظاہر کرتے ہیں۔ تو یہ وہی امت ہے، اسی امت کے بارے میں بات کی جا رہی ہے پرانے عہد نامہ میں، کہ وہ جھوٹے نبی اور غیب کے علم کے ذریعے سے اور جھوٹی رویا بنا کر لوگوں کو بہلاتے تھے، پھسلاتے تھے اور اپنی طرف ان کو لے کر آتے تھے۔ تو ہم جب نئے عہد نامہ میں بھی دیکھتے ہیں پطرس کے خط میں، کہ اس میں وہ ان کو تنبیہ کر رہا، ان کو بتا رہا ہے کہ جس طرح اس امت میں جھوٹے نبی بھی تھے، اسی طرح تم میں بھی جھوٹے استاد ہوں گے۔ تو ایسے استاد جو آپ کو غلط تعلیم دے رہے ہیں، آپ ان کو پہچانیں، کیونکہ یسوع مسیح نے بھی فرمایا کہ بہت سارے بھیڑ کے روپ میں بھیڑیے ہوں گے جو کیا کریں گے، ورغلائیں گے، آپ کو غلط تعلیم دیں گے، اور وہ کیا ہوں گے، وہ آپ کو پھاڑ کھائیں گے۔ اسی کے ساتھ ہم ایک اور حوالہ دیکھتے ہیں، میں آپ کے سامنے ایک اور حوالہ پڑھوں گی۔ خداوند کے کلام میں کچھ یوں مرقوم ہے، متی اس کا 8 باب اور 15 آیت میں لکھا ہے، جھوٹے نبیوں سے خبردار رہو جو تمہارے پاس بھیڑوں کی بھیس میں آتے ہیں مگر باطن میں پھاڑنے والے بھیڑیے ہیں، ان کے پھلوں سے تم ان کو پہچان لو گے۔ تو خداوند کا کلام پھل کیا ہے؟ ان کی منہ کی باتیں، ان کی فزیکل اپیرنس، آپ ان کو ان کی ظاہری اور باطنی طور پر آپ ان کو پہچان لیں گے کہ یہ انسان آیا خدا کی طرف سے ہے یا شیطان کی طرف سے۔ obviously وہ انسان جو آپ کو غلط تعلیم دے رہا ہے تو وہ خدا کی طرف سے تو وہ ہو نہیں سکتا، وہ لازماً شیطان کی طرف سے ہے، کیونکہ اگر وہ آپ کو غلط تعلیم دے رہا، آپ کو غلط بدعت کی طرف لے کے جا رہا ہے، آپ کو غلط چیزیں گائیڈ کر رہا ہے، تو اٹس مین کہ وہ خدا کی طرف سے نہیں، وہ کس کی طرف سے ہے؟ شیطان کی طرف سے ہے۔ کیونکہ ایسے بھی شیاطین ہیں جو کہ آپ کو غلط تعلیم دیتے ہیں۔ ایسی خدا کے کلام کو توڑ مروڑ کر پیش کرنا کس کا کام ہے؟ شیاطین کا کام ہے، کیونکہ وہ کبھی بھی نہیں چاہتے کہ انسان کی توبہ تک نوبت پہنچے، کیونکہ وہ نہیں چاہتے، وہ برائی کو اچھا اور اچھائی کو برا بنا کر پیش کرتے ہیں۔ ان کی زندگیاں خود ایسے گڑھے میں دبی ہوئی ہیں کہ وہ اس سے نکلنا ہی نہیں چاہتے، ایسی دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں، ایسی بدعت میں پھنسے ہوئے ہیں۔ تو ہمیں خداوند کے کلام کو سیکھ کے، جب آپ کے پاس یہ کلام الہی ہے، آپ کے پاس بائبل ہے، تو آپ اس میں سے اپنے جوابوں کو ڈھونڈیں۔
آپ اس سے سوال کریں اور ادھر سے آپ اپنے جواب کو ڈھونڈیں، کیونکہ اس میں ہر ایک سوال کا جواب ہے۔ جب آپ خدا کو اپنا نجات دہندہ اور اپنی زندگی کا پالن ہار مان لیتے ہیں کہ وہی ہمارا زندگی کا پالنے والا ہے، وہی ہمیں ہر چیز سے بچاتا ہے، بیماری سے بچاتا ہے، وہ ہمیں بلیس کرتا ہے، تو آپ کو پھر کسی اور کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں۔ میں آپ کے ساتھ ایک چھوٹی سی بات شیئر کرنا چاہوں گی۔ میں رات کو فیس بک پہ ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی، کوئی چینل ہے، یوٹیوب کا ہی چینل ہے، تو وہ لاہور میں کوئی کسی ایریا میں سمجھ کوئی گلی محلہ تھا، اس میں ایک کہیں پہ پہلے مندر ہوا کرتا تھا، اور وہاں پہ وہ مندر ختم ہو چکا، لیکن جہاں پہ شاید وہ اسٹیچو رکھا جاتا تھا دیوی کا، کسی دیوی کا، تو وہاں پہ اب باقاعدہ طور پر کچھ عورتیں، یعنی مسلم عورتیں ہی جا کر وہاں پہ اس جگہ پہ پوجا کرتی تھی۔ تو وہ لڑکا ان سے کہہ رہا تھا کہ آپ جو ہے آپ ہندو تو نہیں ہو، آپ کیوں اس چیز کی پوجا کر رہے ہو؟ تو ان عورتوں نے اس لڑکے کو باقاعدہ طور پہ پیٹا، اس کو مارا کہ تم ہمیں کیوں منع کرتے ہو۔ اس نے انہیں سمجھایا کہ یہ یہاں پہ شیاطین کا ڈیرا ہے، شیاطین جو ہے کہتا ہے، کیونکہ کہتا ہے جو یہاں پہ منت مان کے جاتے ہیں تو ان کی منت پوری ہوتی ہے، چاہے ویزے کا پرابلم ہو، چاہے بچہ نہ ہو رہا ہو، چاہے کوئی بھی کسی قسم کا مسئلہ ہو۔ تو اس لڑکے نے کہا کہ خدا سے مانگے، خدا آپ کو یہ چیزیں دے گا، بجائے یہ کہ آپ ادھر سندور ڈال رہے ہیں، آپ ہار ڈال رہے ہیں، آپ دیے جلا رہے ہیں، تو آپ اس چیز کو چھوڑے۔ تو ان عورتوں نے مل کر اس لڑکے کو بہت پیٹا، اس کے یہاں تک کہ کپڑے پھاڑ ڈالے۔ تو اگر آپ کو کوئی اچھی گائیڈ لائن دیتا ہے یا کوئی سمجھاتا ہے تو آبویسلی آپ کو وہ بندہ برا لگتا ہے کہ بھئی ہماری جب یہاں سے منوکامنائیں پوری ہو رہی ہیں، ہماری اچھائیں پوری ہو رہی ہیں، تو ہم کیوں جو ہے اس چیز کو چھوڑیں، حالانکہ وہ بدعت ہے۔ حالانکہ اگر دیکھا جائے اسلام میں بھی اس چیز کو، کسی دیوی دیوتا کو پوجنا یا اس کے سامنے دیے جلانا، کچھ کرنا، تو وہ بدعت میں آتا ہے، یہ ان کے مذہب میں حرام ہے۔ جس طرح کرسچینٹی میں بتوں کو پوجنا حرام ہے، اسی طرح اس میں بھی ہے، لیکن ان عورتوں نے اس بیچارے کو مارا، بہت زیادہ مارا، اور وہ اس کو کہتی یہ ہماری مرضی ہے، ہم جو مرضی کریں۔ تو اگر جب آپ کو صحیح اور غلط کا فرق کوئی سمجھاتا ہے تو آبویسلی آپ کو وہ بندہ برا لگتا ہے۔ بعض خادمین ایسے ہیں جو کہ ایسے لوگوں کو کر دیتے ہیں کہ وہ لوگ ان پر یقین کرنے شروع ہو جاتے ہیں اور بدعت کی تعلیم کی طرف چلنا شروع کر دیتے ہیں، اور وہ خادمین نہیں ہوتے۔ میں ان کو خادم نہیں کہوں گی جو کہ بدعت کی تعلیم دیتے ہیں، جو کہ مسیح کی تعلیم سے ہٹ کر ہوتی ہے۔ اگر وہ کچھ اور چیزیں ان کو کرنے کو کہتے ہیں جو کہ مسیحت میں نہیں، تو وہ بدعت کی تعلیم ہے، وہ مسیحت کی تعلیم ہے، اور وہ خادم بھی نہیں ہے، نہ وہ چرواہے ہیں، بلکہ وہ بھیڑیے ہیں جو کہ آپ کو پھاڑ کھانے کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں، کہ چند پیسوں کی خاطر وہ اپنا دین ایمان بیچ دیتے ہیں اور کیا غلط تعلیم کی طرف لوگوں کو لے کر آتے ہیں۔ تو خداوند کا کلام جب ہمیں صاف صاف بتا دیتا ہے کہ آپ نے ایسے لوگوں پر یقین نہیں کرنا، اور جو اس پر یقین کرے گا وہ کیا ہوگا، وہ اپنے ایمان سے بھی جائے گا، خدا کی قدرت، جو خدا کی برکت ہے، خدا کی جو رحمت ہے، اس سے بھی وہ خارج ہو جائے گا۔ تو آگے میں اسی حوالہ کو کنٹینیو کروں گی، دوسرا پطرس اس کا 2 باب، جو اس کی پہلی آیت ہے، جو پوشیدہ طور پر ہلاک کرنے والی بدعتیں نکالیں گے وہ اس مالک کا انکار کریں گے جس نے انہیں مول لیا تھا۔ کیا جب آپ بدعتوں پہ یقین کریں گے تو کیا ہوگا، آپ اس مالک کا انکار کر دیتے ہیں جس نے آپ کو اپنے لہو سے مول لیا، اور کس نے آپ کو اپنے خون سے خریدا ہے۔ کون ہے وہ شخصیت جس نے اپنی جان دے کر آپ کو اپنے خون سے خریدا؟ یسوع مسیح۔ آپ اس مالک کا
उस मसीह का इनकार करोगे जिसने आपको खरीदा है, और अपने आप को जल्द हलाकत में डालेंगे। कहाँ? हलाकत में वो लोग जाएंगे जिन्होंने खुदावंद यीशु का इनकार किया है, जो बिदतों पे चले, जो दिए जलाते हैं, जो मोमबत्तियां अगरबत्तियां जलाते हैं और दूसरे माबूदों को खुश करते हैं। तो वो क्या है? बिदत है। तो इसलिए अजीजों, मैं आपसे यही कहना चाहूंगी, जब आप खुदा का कलाम सुनते हैं, अगर आपके घर में कोई खादम आता है, आपको खुदा का कलाम सुनाता है, तो आप उसके कलाम से उसको जान लेंगे, आप उसके किरदार से उसको जान लेंगे कि आया ये खुदा की तरफ से है या किसी और की तरफ से है। मैं आपके साथ एक और हवाला शेयर करूंगी, दूसरा पतरस उसका 3 बाब और उसकी 17-18 आयत में लिखा है, खुदा हमें अब आगाह करना चाहता है। बस ए अजीजों, चूंकि तुम पहले से आगाह हो, इसलिए होशियार रहो, ताकि बेदीनों की गुमराही की तरफ खींचकर अपनी मजबूती को छोड़ ना दो, बल्कि हमारे खुदावंद और मुनज्जी यीशु मसीह के फजल और इरफान में बढ़ते जाओ। उसी की तमजीद अब भी हो और अबद तक होती रहे। आमीन। तो हमें खुदावंद का कलाम हमें साफ साफ बता देता है कि आप मजबूत रहें, आप खुदावंद के कलाम में क्या रहें? मजबूत रहें। बेशक आपके सामने ऐसे ऐसे खादमीन आएंगे जो आपको गुमराह कर देंगे, लेकिन जो लोग खुदावंद पर तवक्कल करते हैं वो क्या होंगे? वो आखिर तक उससे लड़ते रहेंगे, क्योंकि खुदावंद का कलाम हमें हर एक बात की आगाही देता है, हमें बताता है कि कौन सा रास्ता आपके लिए सही है, कौन सा रास्ता आपके लिए गलत है। ये आप पर मुनसर है कि आप कौन सा रास्ता चुनते हैं। आप सही तालीम का रास्ता चुनते हैं या आप उस फॉल्स टीचिंग का रास्ता चुनते हैं, या आपको बिदतों की तरफ लेके जाता है, आप वो रास्ता चुनते हैं। क्योंकि खुदावंद हमें पहले से ही बता देता है कि क्या गलत है, क्या सही है। लेकिन इंसान होने के नाते हमें भी खुदा के कलाम को पढ़कर हर एक चीज को देखना है। खुदा के कलाम को पढ़ने के बाद ही हमें मालूम पड़ता है कि क्या हमारे लिए अच्छा है। क्या अभी जब आप बीमार होते हैं, अक्सर ये होता है, बीमारी ऐसी बीमारी होती है इंसान को कि डॉक्टर उसे परहेज करने को कह देता है कि आपने ये चीज नहीं खानी। जैसे कोई बीमार होता है तो उसे कहते हैं जी आपने चावल नहीं खाने, आपने खट्टी चीजें नहीं खानी, आपने, तो वो क्या होता है, आपको परहेज बताया जाता है डॉक्टर की तरफ से। लेकिन अगर वो मरीज कहता है नहीं जी बस मैंने तो ये चीजें खानी है, तो क्या होगा? आपको उससे क्या होगा? नुकसान होगा, आपकी इवन जान तक जाने का खतरा आ जाता है, यहाँ तक बीमारी आपकी बढ़ जाती है। तो आप जब खुदा के कलाम को छोड़कर, क्योंकि खुदा का कलाम तो आपको समझाता है कि आप ये चीज ना करें, ये काम ना करें, तो क्या जब हम खुदावंद के कलाम को छोड़कर और उस गज़ा को छोड़कर क्या करते हैं, हम ऐसी गज़ा लेना शुरू कर देते हैं जो हमारे लिए मुनासिब नहीं, तो क्या हम हलाकत की तरफ चले जाते हैं, हम ऐसी मौत की तरफ चले जाते हैं जो कि हमारी जिंदगियों के लिए और हमारी रूहानी जिंदगी के लिए भी क्या होती है? वो मौत होती है। बेशक खुदावंद का कलाम हमें हर एक चीज की आगाही देता है, वो हमें बताता है कि हमें कौन सा राह चुनना चाहिए। और जैसे मैंने अभी आपको एक मिसाल दी डॉक्टर की, कि डॉक्टर जब हमें मना करता है, इसी तरह खुदावंद का कलाम भी हमें मना करता है कि आप ये काम करें, ये ना करें। तो जब हम डॉक्टर की अपनी जान बचाने के लिए इतना स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं बातों को, तो उसी तरह खुदा के कलाम को भी अगर हम फॉलो करना शुरू कर दें स्ट्रिक्टली, तो बेशक हमारी जाने, हमारी रूह तक खुदावंद के हुजूर सुरखरू होगी और हम खुदावंद के साथ उस जगह पर होंगे जिसका वादा उसने हमारे साथ किया। तो अजीजों, आप जब भी
اپنے گھر میں کسی خادم کو داخل کرتے ہیں، آپ اس کو پہلے جانچیں، پرکھیں کہ واقعی یہ خدا کی طرف سے ہے، یہ جو ہمیں تعلیم دے رہا ہے یہ خدا کے کلام کے اکارڈنگلی ہے کہ یا بدعت کی طرف جاری ہے اس کی تعلیم۔ آپ ضرور اس چیز کو دیکھیں، آپ ضرور ان باتوں کو سوچیں۔ اور آج کا کلام جو آپ نے سنا، خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ کو بہت ساری برکت دے اور آپ جھوٹے استادوں سے بچ کر رہیں۔ خدا آپ کی بچیوں کو، آپ کے بچوں کو جھوٹے استادوں سے، جھوٹی تعلیم سے، بدعتوں سے بچا کر رکھے، اور آپ سچے خدا کے سچے پرستار بنے اور سچے اور روح اور سچائی سے اس کو قبول کریں۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آمین۔